اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویوز، میں اپنے چینل حسن سال کوٹیے میں آپ سب کا خوش آمدید کرتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک اور خیریت سے ہوں گے۔ آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ہے بھارت کے متعلق، تو چلیے اپنی ویڈیو کا آغاز شروع کرتے ہیں۔ ویڈیو کی انفارمیشن آپ کو بتانے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ جن لوگوں نے میرا چینل حسن سیالکوٹی سبسکرائب نہیں کیا وہ یہاں سے سبسکرائب کر لیں، اور بیل کی نوٹیفیکیشن کو بھی پریس کر لیجئے تاکہ میں جب بھی انفارمیشن نئی لاؤں اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل جائے۔ تو چلیے ویڈیو کا آغاز شروع کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے انڈین میپ سے شروع کرتے ہیں۔ یہ ہے انڈین میپ، یہ ہے انڈیا، یہ سارا کا سارا یہاں سے شروع ہوتا ہے۔ یہ بنگلہ دیش اور پورا کا پورا انڈیا۔ انڈیا اپنے جو بارڈر شیئر کرتا ہے وہ پاکستان سے، چین سے، نیپال سے، بنگلہ دیش سے اپنے بارڈر جو ہے وہ شیئر کرتا ہے، برما سے بھی شیئر کرتا ہے۔ یہ سری لنکا سے اس کا جو سمندری راستہ ہے وہ لگتا ہے۔ انڈیا پاکستان سے ترقی یافتہ ملک تو نہیں کہہ سکتے، لیکن پاکستان سے اچھا ملک ہے۔ تو بے روزگاری اس میں زیادہ ہے پاکستان کے مقابلے میں۔ تو انڈیا کو جو سب سے بڑا، انڈیا کو جو فائدہ ہے سب سے بڑا، وہ ہے انڈیا کو سمندر۔ انڈیا کا سمندر سب سے بڑا جو ہے نا وہ ایشیا میں، آئی تھنک، کنفرم تو نہیں کہہ سکتا، لیکن انڈیا کو سمندر سب سے زیادہ لگتا ہے۔ کنفرم نہیں میں کہہ سکتا، تو انڈیا کو لگتا ہے اگر پہلے نمبر پہ نہ ہوا تو دوسرے تیسرے پہ تو ضرور ہوگا، کیونکہ اس کو اپنے سمندر کا کافی زیادہ نا فائدہ ہے۔ تو اس کا جو پاس ورڈ ہے اس کی ہم بات کرتے ہیں۔ جی تو انڈیا کا پاس ورڈ یہ رہا۔ انڈیا کے پاس ورڈ پہ 59 کنٹری پہ ویزا فری ہے یا ویزا آن ارائیول ہے۔ تو بات کرتے ہیں یہ کون کون سی کنٹری ہیں، کون کون سے اس میں بڑے کنٹری ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ انڈیا ہے، آدھے سے زیادہ ساؤتھ افریقہ اس میں آتا ہے، یوکرین آتا ہے، اس کے بعد تونس یہ ہے یہ آتا ہے، تقریباً ایشیا کے ہاف سے زیادہ اس میں کنٹریاں باقی اس میں آتا ہے۔ تو وہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ ایکواڈور آتا ہے، یہ بولیویا ہے، اور یہ کافی زیادہ کنٹری ہیں جو اس پہ ویزا فری ہیں یا ویزا آن ارائیول دیتے ہیں۔ انڈیا کا جو، انڈیا میں پیسے چلتے ہیں پاکستان کے حساب سے، تو ایک روپیہ پاکستان کا، انڈیا کا ہو تو پاکستان کی 1.1 روپیہ اور 70 پیسے بنتے ہیں اس وقت۔ تو اس کا مطلب ہے کہ انڈیا ہم ان سے 70 پیسے جو ہے وہ اوپر ہے کرنسی میں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو پلیز میرے چینل کو لائک کر دیجئے، شیئر کر دیجئے، اور سبسکرائب کرنا تو بالکل ہی نہ بھولیے، سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے نوٹیفیکیشن کو بھی پریس کر دیجئے تاکہ میں جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ شکریہ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اگلی ویڈیو جو ہے وہ میری پاکستان کے متعلق ہوگی، دیکھیے ضرور۔